فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ, یہ لفظ بہت اہم. اس نے مت مار دی اپنی قوم کی اور انہوں نے اسی کا کہنا مانا. اسی طریقے سے ڈیموگوگز آج جو ہیں وہ مت مارتے ہیں لوگوں کی, عوام کو کوئی ایک دگڑگی روٹی کپڑا مکان دگڑگی بجائی اور وہ جو اقبالی نے کہا ہے کیا امامان سیاست کیا کلیسا کے شیوخ سب کو دیوانہ بنا سکتی ہے میری ایک ہو, وہ ایک ہو سے قوم جو دیوانہ. اسی طریقے سے فاستخف قومہ, پھر وہ بڑی بڑی چیزیں نہیں دیکھتے, بس اس وقت ایک نشہ چڑھ جاتا ہے. تو یہ ساری جو اس کا جو اس نے جو ڈھنڈورا پٹوایا ہے, اب اس کو دوبارہ دیکھیے کہ کس طریقے سے ان تمام دلیلوں سے اس نے اپنی عوام کی مت مار دی. فاستخف, عقل کھو دی اس نے اپنی قوم کی. فاتعو ہو, اور وہ انہیں اسی کا کہنا مانا. انہم کانوا قوما فاسقین, یقیناً وہ لوگ خود بھی نافرمان ہی تھے.